बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। जी नाज़रीन, आज का व्लॉग जो है वो बड़ा स्पेशल है। कुछ सियासी तो है ही, सियासी सूरत हाल और करंट अफेयर की बातें तो बहुत हैं, लेकिन आज के करंट अफेयर की ख़ास बात यह है कि आज मुल्क भर में मादर मिल्लत फातिमा जिन्ना की 57वीं बरसी मनाई जा रही है। कौन सी मादर मिल्लत, कौन फातिमा जिन्ना, जिसने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना यानी बाबा कौम का सारी उम्र साथ दिया। जब से पैदा हुई उस वक्त से लेके आखिरी उम्र तक सिर्फ अपने भाई की बात करती रही, पाकिस्तान की बात करती रही, तहरीक पाकिस्तान की बात करती रही, जद्दोजहद की बात करती रही, ख़वातीन की आज़ादी की बात करती रही। और इस सिलसिले में बहुत से इंकशाफात हैं, बड़े ये गौर तलब बातें हैं उनकी खिदमत के हवाले से, यानी खिदमत के हवाले से, फिर उनकी ज़िंदगी के हवाले से, फिर उनकी मौत के हवाले से। ये सारी चीज़ें आपको बताऊंगा और इसमें बहुत से अहम इंकशाफात भी करूंगा जो शायद आप लोगों के गोशगुजार पहले किसी ने न की हो। तो आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी, फातिमा जिन्ना, मोहतरमा फातिमा जिन्ना मादर मिल्लत, कायद आज़म की बहन, सबसे छोटी बहन। कायद आज़म की 3 बहनें थीं, मरियम जिन्ना, शीरी जिन्ना, फातिमा जिन्ना। उनके 4 भाई थे, मोहम्मद अली, अहमद अली, बंदे अली, रहमत अली, यानी 4 भाइयों की एक बहन थी और सबसे छोटी बहन थी। 1901 में जब वालिद मोहतरम का इंतकाल हो गया, यानी मोहम्मद अली जिन्ना के, पूंजा जिन्ना का, तो फिर इनकी सारी ज़िंदगी जो है वो भाई के ज़ेर सरपरस्ती गुजरी। आप 1897 में पैदा, फातिमा जिन्ना 1893 में पैदा हुई और 1967 में उनकी डेथ हुई। 2 मुकामात कहे जाते हैं, कुछ किताबों में और कुछ तारीख में ये लिखा है कि कराची में पैदा हुई, लेकिन ज़्यादातर लोगों का कहना ये कि बॉम्बे में पैदा हुई। वो बॉम्बे जो सिर्फ भारत के रियासत गुजरात में वाक़ है। अच्छा, ये 1893 में पैदा हुई, 1901 में इनके वालिद की डेथ हो गई। फिर कायद आज़म ने इनकी सरपरस्ती की। आपने बाकायदा तालीम हासिल करने के साथ साथ सियासी जद्दोजहद में भी मुस्तकिल मिजाजी से अपने भाई का साथ दिया। और वो कहते थे कि जहाँ नौजवान हमारे हरावल दस्ता हैं, वहाँ ख़वातीन की तरबियत के लिए और उनको सियासी प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए और तहरीक आज़ादी में एक मुस्बत किरदार अदा करने के लिए फातिमा ने जितना मेरा साथ दिया, इतना किसी ने साथ नहीं दिया। आप 1938 में वर्किंग कमेटी की मेंबर भी मुंतखब हुई थी, वुमेन वर्किंग कमेटी, यानी जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की थी। तो मुस्लिम लीग के साथ साथ काम करती थी, अपने भाई के साथ उन्होंने काम किया, सारी जद्दोजहद किया। और जब पाकिस्तान वो आए 1947 में 14 अगस्त को, तो दोनों बहन भाई इकट्ठा एक ही तैयारे से उतरे थे कराची एयरपोर्ट पर। अब ये दास्तान जो है इसमें बहुत से उतार चढ़ाव आए, वो तो अपनी जगह, लेकिन इसके साथ उन्हें अपनी तालीमी काबिलियत जो थी उसमें भी वो किसी से कम नहीं थी। आप हैरान होंगे कि जब उन्होंने 1938 में डेंटल डॉक्टर बनी कलकत्ता यूनिवर्सिटी से, तो वो वाहिद खातून डॉक्टर थी इस खिते की, यानी मुत्तहिदा हिंदुस्तान की वाहिद खातून थी जो डॉक्टर बनी और डेंटल डॉक्टर बनी। तो इसमें अभी ये नहीं मैं कह रहा कि वाहिद मुस्लिम खातून थी, वो वाहिद खातून थी हिंदुस्तान की जो डेंटल डॉक्टर बनी 1938 में। बहरहाल उन्होंने ये पेशा अपनाया नहीं, क्योंकि सियासी सूरत हाल में चलती रही, भाई के साथ चलती रही, सब कुछ। आखिरी दिनों में ज़ियारत में भी वही कायद आज़म के साथ थी। और फिर उन्होंने 1960 से लेके यानी 67 तक उन्होंने आज़ाद हैसियत से भी सियासत में हिस्सा लिया। क्यों कि आमरीत के ख़िलाफ़ जद्दोजहद की बात करनी थी, पाकिस्तान की बात करनी थी। और वो क्या बात थी? वो यही आज़ादी की बात थी, तहरीक आज़ादी की बात थी। उस बात को तकमील तक पहुँचाना था, इस्तेकाम पाकिस्तान को, जहाँ आमरीत आ गई थी जनरल मोहम्मद अयूब खान की। तो उसमें उन्होंने फिर हिस्सा भी लिया इलेक्शन में। जनरल मोहम्मद अयूब खान ने जब सदारती इलेक्शन लड़ा, तो किंग्स पार्टी के जो लोग होते हैं, आपको पता है कुछ सियासतदान ऐसे होते हैं जो उन्होंने हमेशा वो आमरीयों के साथ मिल जाते हैं।
لیکن آپ حیران ہوں گے کہ آج کی تمام سیاسی جماعتیں پیپلز پارٹی کے علاوہ، کیونکہ پیپلز پارٹی بعد میں بنی ذوالفقار علی بھٹو نے، ذوالفقار علی بھٹو اس وقت وہ جنرل ضیاء الحق کے ساتھ، جنرل ایوب خان کے ساتھ تھے، لہٰذا یہ پارٹی بعد، باقی تمام لوگ جتنے حزب اختلاف کے لوگ ہیں تمام لوگ حمایتی تھے کس کے؟ وہ فاطمہ جناح کے. اور صرف فاطمہ جناح کے نہیں تھے، فاطمہ جناح کے وہ لوگ نہیں تھے جو یہاں ہیں، ایسٹ پاکستان سے بھی ان کو بڑی حمایت حاصل تھی کہ جب وہ ڈھاکہ گئیں اپنے الیکشن مہم کے دوران تو کہتے ہیں 2.5 لاکھ آدمی تھے، اور ڈھاکہ سے چٹاگانگ تک جو ایک ٹرین چلی تھی اس ٹرین نے مطلب کئی گھنٹوں لیٹ ہو گئی صرف اس لیے کہ لوگوں نے استقبال کیا. اور وہاں کون تھا استقبال کرنے والا؟ وہاں شیخ مجیب الرحمان جو بعد میں بنگلہ دیش کے قائد بن گئے اور ہمارے غدار ہو گئے، اور پاکستان کو انہیں دولت کرنے میں بھارت کے تعاون کا فائدہ اٹھایا. لیکن اس میں یہ تھا کہ ہماری آمریت نے جو نقصان پہنچایا خاص طور پر ہمارے بنگالی بھائیوں کو، کیونکہ جب پاکستان بنا تھا 1947 میں اس وقت بنگالیوں نے قائد اعظم کو بہت ساتھ دیا تھا. فاطمہ جناح کے الیکشن میں بھی بنگالیوں نے بہت ساتھ دیا ان کا، اور زندہ باد پاکستان زندہ باد کے نعرے شیخ مجیب الرحمان لگاتے تھے. لیکن آمریت، جنرل محمد ایوب خان کی آمریت اور اسٹیبلشمنٹ، میں 3-4 ولاگ میں اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتا ہوں، کہیں بھی اسٹیبلشمنٹ الگ نہیں ہو سکتی. اس وقت تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ تو بالکل فاطمہ جناح کے خلاف تھی، اور یہ جتنے بھی تھے نا، کہتے ہیں مفتی محمود یا ولی خان، عبد الغفار خان، یہ ساری پارٹی جتنے بھی تھے مخالفین، سب ممتاز دولتانہ، یہ سب فاطمہ جناح کے ساتھ تھے. لیکن کنگز پارٹی کے لوگ جو ابن الوقت ہوتے ہیں وہ ایوب خان کے ساتھ تھے. اور پھر ان لوگوں نے خالی شکست نہیں دی اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے، بلکہ شکست دینے کے ساتھ ان کو بعد میں غدار پاکستان میں قرار دیا. کس کو؟ مادر ملت کو. مادر ملت کی خدمات کو بلایا نہیں جا سکتی. لیکن آمرانہ دور تھا، کوئی کچھ نہیں کر سکتا تھا. پھر بہرحال پھر جب ان کی ڈیتھ ہوئی ہے 67 میں، تو اس وقت وہ ایک شادی کی تقریب سے واپس آئی تھی. اور اب بعد میں مختلف جگہ پر انکشافات ہوئے کہ ان کو بھی طبعی موت مرنے نہیں دیا گیا، بلکہ کسی خاص طبقے نے، بلکہ یہی کہتے ہیں آپ اسٹیبلشمنٹ پہ الزام آتا ہے تو کسی نے بھی، بیوروکریسی نے یا کسی نے بھی، مخالفین نے ان کا گلا دبوا دیا. ایک شادی کی تقریب سے واپس آئیں گھر تو سوئی رات، صبح نہیں اٹھی. لیکن انکشاف کہاں سے ہوا؟ یہ انکشاف بہت بعد میں ہوا، اور وہ غسالہ جس نے انہیں غسل دیا تھا تو اس نے کہا کہ مرنے سے پہلے میں یہ سچ بولنا چاہتی ہوں کہ میں نے ان کے گلے پہ نیل کے نشان دیکھے تھے. وہ پریشان ہو گئی، حیران ہو گئی. لیکن آپ کو پتہ ہے پاکستان میں تو ہر چیز بڑے سے بڑا مسئلہ جو ہے مٹی پاؤ فارمولے پہ چلتا ہے، اور پھر اسے دفن کر دیا گیا. بہرحال فاطمہ جناح نے ایک بھرپور زندگی گزاری، تحریک آزادی میں بڑا کردار ادا کیا. ان کی خدمات کو فراموش نہیں کیا جا سکتا، ان کو بھلایا نہیں جا سکتا. اور ان کی آج 57ویں برسی ہے، تو ظاہر ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں، ان کے درجات کی بلندی کریں. انہیں پاکستان بننے کے بعد بھی جدوجہد میں کی اور لوگوں کی آزادی کی اور تحریر و تقریر کے لیے بڑا کام کیا. اب وہ قائد اعظم یعنی مزار قائد اعظم کے ہاتھے میں ہی وہ سپرد خاک ہیں کراچی میں. لیکن انہوں نے ایک بھرپور زندگی گزاری، اور جس طرح میں نے بتایا آپ کو کہ خواتین کو سامنے لانے میں اور سیاسی جدوجہد مختلف شعبات میں ترقی کا راستہ دکھانے میں فاطمہ جناح کا بڑا کردار ہے. اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت فرمائے، جوار رحمت میں جگہ دے، ان کے درجات بلند کرے. لیکن اس قوم نے غداری کا سرٹیفکیٹ اس بہن کو بھی دے دیا جس سے ساری عمر شادی نہیں کی، بھائی کا ساتھ دیا، ہر اہم میٹنگ میں بھائی کے ساتھ تھی، ہر اہم اجلاس میں بھائی کے ساتھ تھی، پاکستان بننے تک ساتھ تھی. پاکستان بنا تو پاکستان کی سرزمین پر کراچی میں جب پہلا قدم رکھا تو وہ بھائی کے ساتھ تھی، بالکل کاندھے سے کاندھا ملا کے ساتھ تھی، اور ایک دلیر عورت تھی، ایک بہادر خاتون تھی. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، ان کے لیے دعائیں مغفرت ضرور کیجیے گا. ان کے بڑے احسانات ہیں. آج جو ہم آزادی کی فضا میں ہیں، اس میں فاطمہ جناح کا کردار بڑا اہم ہے خواتین کے حوالے سے. اور خواتین جو ہیں وہ کہیں بھی ہوں، اگر وہ ہراول دستہ بن جائیں تو پھر ان کو کوئی روک نہیں سکتا. اور یہ آپ کو پتہ ہے. بہرحال فاطمہ جناح مادر ملت ہیں. حکومت پاکستان نے ابھی 75 سالہ جب
سلور جوبلی جو ہے پلاٹینم جوبلی منائی جا رہی تھی، تو ایک خاص نوٹ جاری کیا تھا اسپیشل 75 روپے کا، اس پہ فاطمہ جناح کی تصویر بھی ہے، اور یہ ان کا ایک اعزاز ہے۔ بہرحال نہ ان کی خدمات بلائی جا سکتی، نہ ان کو بلایا جا سکتا ہے، نہ قائد اعظم کی خدمات کو فراموش کیا جاتا ہے۔ کہنے والے جو مرضی کریں، تنقید کرنے والے جو مرضی کریں، پاکستان صحیح بنا نہیں بنا، لیکن پاکستان ایک آزاد ریاست ہے، ایک آزاد آئین رکھتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں اپنوں نے بڑے نقصان پہنچائے، غیروں نے سازشیں کی، لیکن اس کے باوجود الحمدللہ پاکستان اسلامی دنیا کی پہلی ایٹمی طاقت ہے اور ایک آزاد ریاست ہے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے۔ جاتے جاتے آپ سے گزارش ہے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ نگہبان۔